इंटरेस्टिंग फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं जो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। पहले आपको बता दें कि पाकिस्तान समेत दुनिया भर में टेलीकॉम का दिन आज मनाया जा रहा है और पाकिस्तान में भी स्मार्टफोन्स के बिना आम जिंदगी का कोई तस्वुर नहीं रहा। मतलब ऑनेस्टली मैं इमेजिन नहीं कर सकती। और अब तो वो दिन भी नहीं याद जब फोन्स नहीं होते थे, मोबाइल फोन्स और स्मार्टफोन्स नहीं होते थे। अब तो 4G 4G का ज़माना है। मतलब और पाकिस्तान की आबादी तकरीबन 22 करोड़ है और करोड़ों में ही हमारे मोबाइल फ़ोन यूजर्स हैं और इनमें से करोड़ों के पास ही स्मार्टफोन्स हैं। इतने करोड़ नहीं, ये मैं आपको ये बताना चाहती हूँ ना, यही तो फिगर एग्जैक्टली यही तो शेयर करना चाहती हूँ बिकॉज फिगर्स काफ़ी इंटरेस्टिंग है। जैसे कि पाकिस्तान में इस वक्त मोबाइल फ़ोन्स इस्तेमाल करने वालों की तादाद जो है वो 19 करोड़ है से तजावज़ कर चुकी है। 19 करोड़ से जो सिंपल मोबाइल फ़ोन यूज़ कर रहे हैं। माई फर्स्ट फ़ोन की एक ट्रेजेडी है। माई फर्स्ट फ़ोन वॉज अ वेरी क्यूट पिंक कलर का फ़ोन, बट विद इन 2 वीक्स वो चोरी हो चुका था। अच्छा, तब से माशाल्लाह ये सिलसिला जारी है। मेरा पहला फ़ोन 3310 था और मेरा ख्याल है उसके बाद मैंने 3310 लिया। उसके बाद वो अभी भी कहीं दराज में पड़ा होगा शायद, और इफ आई स्विच इट ऑन तो वो शायद अभी भी चल जाए। अच्छा, हम ये सारी बातें करेंगे। हाँ, लेकिन टेली डेंसिटी जो है वो 88% तक पहुंच चुकी है। और भाई मैं लाई हूँ कुछ फिगर्स और अच्छा नहीं ओके। आमिर इब्राहिम साहब CEO जैज़ हैं हमारे साथ, उनसे मालूम करते हैं कि अभी किस स्टेज पर है हमारा ये टेलीकॉम सेक्टर। आमिर साहब, व्हेन वी लुक बैक, डू यू से कि हमारा जो टेलीकॉम सेक्टर जिस तरह से आगाज़ हुआ और जिस स्टेज पर आज है, हमने ये सफ़र ज़बरदस्त तरीके से तय किया है? अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर हैविंग मी बैक ऑन द शो अगेन। पाकिस्तान का जो सफ़र है तकरीबन ऑलमोस्ट 30 ईयर्स हो गए हैं। सो कोइंसिडेंटली मोबाइल लिंक, जिसको अब हम जैज़ कहते हैं, इसको अपना सबसे पहला लाइसेंस मिला था 1992 में। सो इट्स ऑलमोस्ट बिन अबाउट 30 ईयर्स। सर्विसेज पाकिस्तान में शुरू हुई 93 में, एक दो कंपनीज़ की, मोबाइल लिंक ने 1994 में की। सो इट्स अबाउट ए 3 डेकेड ओल्ड जर्नी इन पाकिस्तान, स्टार्टिंग फ्रॉम, आप लोग तो बहुत बाद में आए हैं जो नोकिया 3310 की बात कर रहे हैं। मेरा सबसे पहला फ़ोन था मोटरोला 5200, वो फ्लिप फ़ोन होता था। उससे पहले बड़ा कूल होता फ़ोन्स आते थे लंबे खड़े होने वाले, जिनको हम ब्रिक्स कहते थे। तो अगर आप देखें कि अब हम किधर स्मार्टफोन्स पे आ गए हैं, यू नो फोल्डेबल फ़ोन्स पे आ गए हैं, टैबलेट्स के ऊपर आ गए। सो इट्स बिन अ रिमार्केबल जर्नी बोथ इन पाकिस्तान एंड एल्सवेयर इन द वर्ल्ड। सिर्फ ये है कि जब मैं पाकिस्तान की देखता हूँ, और आपने बहुत अच्छे नंबर्स कुछ कवर कर रही हैं, 193 मिलियन सब्सक्राइबर्स हो चुकी हैं, जिसमें से 116 मिलियन के करीब जो हैं वो डेटा या इंटरनेट जो है उसको इस्तेमाल कर रहे हैं। सो कम्युनिकेशन से ये जो जर्नी है ये अब आ गई है इंटरनेट और प्रोडक्टिविटी के ऊपर और डिजिटल लिविंग के ऊपर। सो ये बड़ी इम्प्रेसिव जर्नी है। पाकिस्तान में जो जर्नी है ये भी सिमिलरली इम्प्रेसिव रही है। सिर्फ जो हमारा इस वक्त चैलेंज रहता है वो ये है कि क्या हम उस पेस पे ग्रो कर रहे हैं जिस पे बाकी दुनिया जो है वो ग्रो कर रही है। एंड आई विल टॉक मोर अबाउट दैट एज द शो प्रोग्रेसेस ऑन। बिल्कुल आमिर इब्राहिम साहब, बल्कि आपसे पूछना भी हम ये चाहते हैं कि अब मोबाइल फ़ोन को हम तसव्वुर नहीं कर सकते विदाउट इंटरनेट इन इट। मतलब कि वो तो इट गोज़ हैंड इन हैंड। तो तेज़ रफ्तार इंटरनेट एक बड़ी ज़रूरी चीज़ बन चुकी है। बट अभी भी हम देख रहे हैं इसके बावजूद कि मुल्क के जो दही इलाके हैं उनमें ब्रॉडबैंड की सहूलत जो है वो कम ही नज़र आ रही है। तो क्या इस पर कोई तवज्जो है या कुछ काम, बिकॉज दे ऑल्सो डिजर्व इट? एब्सोल्युटली। देखें जी, आजकल की दुनिया में ब्रॉडबैंड बिजली की हैसियत रखता है, या इंटरनेट जो है। सो एक हमारा यूनिवर्सल गोल और एम्बिशन भी है कि पूरे पाकिस्तान में ब्रॉडबैंड सर्विसेज हर पाकिस्तानी का एक बेसिक हक होना चाहिए। आज भी अगर आपने जिस तरह अपने शो में बताया कि 12% आबादी अभी भी ऐसी है, पॉपुलेशन ऑफ पाकिस्तान, जिधर किसी भी किस्म के इंटरनेट तो छोड़िए टेलीकॉम सिग्नल्स भी नहीं आ रहे, जिसमें बेसिक 2G वाला था जो पुराने फ़ोनों में सिर्फ आप एक दूसरे से बात कर सकते थे। तो अगर अब भी हम देखें तो अबाउट स्टिल 25 मिलियन पीपल, या 2.5 करोड़ पाकिस्तान की जो आवाम है वो टोटली महरूम है कि उनके पास किसी भी किस्म का सिग्नल नहीं आ रहा। तो हमारी सबसे पहले जो प्रायोरिटी होती है वो ये होती है कि हम बेसिक सर्विसेज पूरे पाकिस्तान में प्रोवाइड कर सकें। और हमारी एक ऑर्गेनाइजेशन है पाकिस्तान के सेटअप के अंदर जिसका नाम है यूनिवर्सल सर्विसेज फंड। उसका मकसद यही होता है कि ऐसी जगहों पे सर्विसेज प्रोवाइड की जाएं जो कमर्शियली वायबल नहीं होती, पहाड़ों में है, रेगिस्तान में है, यू नो लाइक जिधर बहुत नोमैडिक और छोटी पॉपुलेशंस होती हैं। सो सबसे पहले हमारी ऑब्लिगेशन उस चीज़ के ऊपर है। दूसरी बात मैं ये आपको बताता जाऊँगा कि वाइल वी आर टॉकिंग अबाउट इंटरनेट, अभी भी आज भी पाकिस्तान में 50% जो फ़ोन बिकते हैं वो 2G के फ़ोन बिकते हैं। जिस तरह आपने 3310 का जिक्र किया, दे वर कॉल्ड और दे आर कॉल्ड फीचर फ़ोन्स। स्मार्टफोन्स के अंदर टिपिकली एक चिप होती है, बड़ी स्क्रीन होती है, टच फ़ोन आप देखते हैं। सो यू कैन
ڈفرینشیٹ بٹوین دا ٹو. سو اگر ہماری ایمبیشن ہے کہ ہم نے ڈیجیٹل پاکستان کے قریب جانا ہے یا ہم نے اپنے آپ کو ایک اسمارٹ نیشن بنانا ہے, سو ہمیں جو یہ پرسنٹیج آف اسمارٹ فونس ہے اس کی پینیٹریشن بڑھانی پڑے گی. اچھا عامر صاحب, ہم کتنا دور ہیں فزیکلی پورا پاکستان, جہاں جہاں لوگ بستے ہیں وہاں پر یہ سہولت پہنچانے سے؟ ابھی مطلب ہم کافی آئی ایم شور کافی ٹیریٹری کور کر چکی ہوں گی ہماری ٹیلی کام کمپنیز, لیکن کیا ابھی بھی یہ سفر طویل ہے؟ جی, یہ سفر کافی طویل ہے, کیونکہ اگر ہم پاکستان کی جغرافی دیکھیں, اور یہ بائی دا وے انیوژل نہیں ہے, ہر ملک میں ایک لانگ ٹیل ہوتی ہے کہ آپ 95% تک آبادی کور کر لیتے ہیں, آخری 5% جو ہے وہ ہمیشہ مشکل رہتے ہیں. اگر ہم بلوچستان کو دیکھیں تقریباً 40% آف پاکستان's ایریا از بلوچستان, بٹ اونلی 7% آف آور پاپولیشن. اور جدھر روڈز بھی نہیں ہیں, الیکٹریسٹی بھی نہیں ہے, فیول بھی نہیں ہے, وہاں جا کے ٹاورز لگانا, اگر ہم لگا بھی دیں تھرو سیٹلائٹ, ان کو سروس کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. سو انفارچونیٹلی ہر ملک کی کچھ نہ کچھ جو پاپولیشن ہے وہ اینڈ میں, جس کو لانگ پاپولیشن میں خواتین کا ذرا بات کر لیں, اور ان کا ذرا پرسنٹیج کم ہے, آپ کو پتہ ہوگا. جی عامر صاحب, خواتین کا پاپولیشن کی آپ بات ہی کر رہے ہیں, تو خواتین ہمارے جو ٹیلی کام صارفین ہیں, موبائل فون صارفین ہیں, اسمارٹ فون صارفین ہیں یا انٹرنیٹ صارفین ہیں, ان کی تعداد کم کیا, اس پہ کوئی اسٹڈی کیے ہے, کیوں ہیں کم؟ جی دیکھیں, اس میں کچھ ہمارے کلچرل اور کنٹیکسچوئل بائسز ہیں. آئی ووڈنٹ گو انٹو دی ہسٹری, بٹ ہمارے ملک میں خواتین کو اس قسم کی برابری نہیں دی جاتی جو کہ ہمارے ایک ایسپریشن ہے اور ہمارا آئیڈیل ہے, اور باقی دنیا کے ساتھ بھی اگر ہم کمپیئر کریں تو ہم پیچھے ہیں. یہ ایک گیون فیکٹ ہے, اسٹڈیز ہیو بن کنڈکٹیڈ, کہ پاکستان میں ایک مرد جو ہے اس کا تقریباً 50% زیادہ پروبیبلٹی ہے کہ وہ اسمارٹ فون استعمال کرے. اور اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے جائز کم از کم یہ کوشش کر رہا ہے کہ ہم جو فیمیل آبادی ہے, پاپولیشن ہے, اس کے لیے ہم ایسے پیکیجز پرووائڈ کریں, ایسے ہینڈ سیٹس یا ٹیرفس پرووائڈ کریں کہ کم از کم جو اس کا انیشل فائنینشیل بیریئر ہے وہ کم کیا جا سکے. اور ہماری اپنی کمیونیکیشن جو ہے, ایز اے لیڈنگ آرگنائزیشن وی آلویز سپورٹ این انکلوسیو ورکنگ انوائرمنٹ, ناٹ اونلی فار آور سیلوز, لیکن پورے ایز اے لیڈر ان دا ٹیلی کام اینڈ اوور آل کارپوریٹ انوائرمنٹ, کہ ہمیں دیکھ کے باقی لوگ اور باقی آرگنائزیشنز بھی سوسائٹل امپیکٹ کی. عامر ابراہیم صاحب, یہ obviously خواتین کی تو ہم بات کر رہے ہیں, لیکن آپ کے خیال میں کم آمدن افراد کو ڈیجیٹل دنیا کا حصہ بنانے کے لیے حکومتی سطح پر کون سے اقدامات لینے کی ضرورت ہے, کیونکہ اس کی ہے ضرورت, ہونا چاہیے. Why should they be left behind? جی بالکل, دیکھیں ٹیلی کمیونیکیشنز ایک یوٹیلیٹی کی اہمیت رکھتی ہے, اور یوٹیلیٹی جنرلی گورنمنٹس پرووائڈ کرتی ہیں, چاہے الیکٹریسٹی ہو, واٹر ہو, روڈز ہوئیں. ٹیلی کمیونیکیشنز پرائیویٹائزڈ ہونے کے بعد آپ کو حکومت کے ساتھ اکٹھے کام کرنا پڑتا ہے ایک پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ کے متحد. سو حکومت کا بہت اہم کردار ہے اس کے اوپر, اور پاکستان میں یہ بتاتا چاہوں گا کہ ہمیں کچھ سہولتوں کی سخت ضرورت ہے عوام کو. ہم ابھی بھی بہت سارے ہمارے ڈیسیجن میکنگ سیکٹرز ہیں جس میں ٹیلی کام کو ہم ایک لگژری آئٹم کی طرح سوچتے ہیں, اور یہ بات بالکل کافی ڈیمیجنگ ہوتی ہے ہمارے لیے, کیونکہ اگر ہماری لگژری مینٹیلٹی ہوگی پھر ہم اس کو ٹیکس بھی لگژری مینٹیلٹی کی طرح کرتے ہیں. اور اس میں جس طرح ابھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے بات کی کہ پاکستان میں ابھی بھی 15% ایسی آبادی ہے جدھر کوئی ٹیلی کام سگنل نہیں ہے, سو وہ چیزیں پھر ایڈریس نہیں ہو سکتی. اس وقت ہم جو حکومت کے ساتھ ہماری ڈسکشنز چل رہی ہیں, اس میں سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ ہم جو ایڈوانس ود ہولڈنگ ٹیکس ہے جو کہ 15% کے اوپر لگا ہوا ہے, ہم نے حکومت سے کہا تھا کہ اس کو کم کیا جائے. اس کو پہلے 12.5% سے 10% پہ کیا, اور اس سال 8% پہ جانا چاہیے تھا, لیکن اس وقت وہ 15% ہے. اس کے علاوہ 19.5% GST ہے. سو اگر جب یہ آپ دونوں ٹیکسز ملاتے ہیں تو تقریباً 33-34% کے قریب آپ انٹرنیٹ کے اوپر ٹیکس کریں, اور یہ بڑا کرمنل ٹیکس ہے. اگر آپ سوچیں کہ اس وقت ایک اسٹوڈنٹ بھی اپنی پڑھائی جو ہے وہ انٹرنیٹ یا ایک اسمارٹ فون سے کرتا ہے, اور اگر آپ یہ کہیں کہ کسی اسٹوڈنٹ کو 35% ٹیکس دینا پڑ رہا ہے کتاب خریدنے کے لیے, تو یہ آلموسٹ کرمنلائزڈ ہے. بالکل, اور وہ جو ہینڈ سیٹس پہ جو ٹیکس ہے اور وہ جو ڈیوٹیز ہیں اور وہ سارا کچھ ہے, وہ تو ٹائم بہت کم ہے. لیکن عامر ابراہیم صاحب, آپ ہمارے ساتھ ہیں, جلدی سے بتا دیں کہ 5G کے لیے ہمیں کتنا انتظار اور کرنا پڑے گا. اور 5G سے یاد آیا کہ 5G وغیرہ آکشن وغیرہ جب بھی ہوتی ہے, ملک کی اکانومی بڑا فائدہ اٹھاتی ہے, تو اس کے کیا پلانز ہیں؟ جی, تو اکانومی ملک کی تب فائدہ اٹھاتی ہے جب ہم اپنی پروڈکٹیوٹی بہتر کرتے ہیں, اور انٹرنیٹ سے یہ گیون فیکٹ ہے کہ جب بھی 10% کے قریب انٹرنیٹ پینیٹریشن بڑھتی ہے تو ہماری جو GDP ہے وہ اباؤٹ 1.4% سے انکریز کرتی ہے. سو ٹیلی کام ایک سیکٹر نہیں ہے, اٹ از اے سیکٹر آف سیکٹرز.
اس کی بنیاد کے اوپر بہت سارے جو سیکٹرز ہیں ان کی پروڈکٹیوٹی بڑھتی ہے. 5G بہت سارے لوگ صرف یہ سمجھتے ہیں کہ 5G آئے گا تو بہتر انٹرنیٹ ہوئے گا. بہتر انٹرنیٹ آج بھی پرووائڈ کیا جا سکتا ہے 4G کے تھرو. ہمیں صرف گورنمنٹل انٹرونشنز چاہیے اور سپورٹ چاہیے تاکہ ہم 4G کو زیادہ پروپیگیٹ کر سکیں, اس کو روبسٹ کر سکیں. 5G پاکستان میں میرا خیال ہے اگلے 2 سال تک اس کا کوئی بزنس کیس نہیں ہوئے گا, کیونکہ تقریباً 1% سے کم ایسی عوام ہے جو اس قسم کا ہینڈ سیٹ افورڈ کر سکتی ہے. سو اگر ہم نے اپنے لمیٹڈ ریسورسز کو صحیح جگہ پہ استعمال کرنا ہے تو ہمیں پہلے ان 12% یا 15% لوگوں کا سوچنا چاہیے جن کے اوپر کمپلیٹ محرومیت ہے, بجائے ان 1% کے لیے جو کہ آلریڈی ایک ایکسپینسو قسم کا اسمارٹ فون یا 5G فون استعمال کر رہے ہیں. تھینک یو سو مچ اینڈ گڈ لک. عامر ابراہیم صاحب CEO جائز ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ ہمیں ٹویٹ کریں آج جیو پاکستان ٹی وی پہ اور بتائیں کہ آپ کا پہلا فون کون سا تھا.